میرے محترم بزرگوں اور دوستو، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی پوری زندگی، جب تقاضا ہوا، جب وقت آیا، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے چندہ کی تحریک فرمائی، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین پسو پیش نہیں ہوتے سے، وہ پیٹ پھیرنا جانتے ہی نہیں تھے، وہ آگے پیچھے نہیں سوچتے تھے، زمان نبوت سے نکلے ہوئے الفاظ ہیں، زمان نبوت کا تقاضا ہے، دین اور اسلام کے نام پر لگانا ہے۔ میرے محترم بزرگوں دوستو، مال اور جائیداد ہی نہیں، جان کی بازی آئی تو جان بھی لگا دی۔ اسلام کی پوری تاریخ، صحابہ کی پوری زندگی ایثار، قربانی اور ہمدردی سے بھری ہوئی ہے۔ صحابہ کی زندگی کا مطالعہ کریں، صحابہ کی زندگی کو پڑھیں تو پتہ چلے گا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے اس دین کی خاطر اور اسلام کی آبیاری کی خاطر، اسلام کی ترقی کی خاطر، خواہ کسی بھی میدان میں ہو، کسی بھی محاذ پر ہو، کسی بھی شکل میں ہو، جہاں اسلام نے کچھ تقاضا کیا ہے اور اللہ اور اللہ کے رسول کے نام پر کچھ تقاضا ہوا ہے، تو صحابہ میرے محترم بزرگوں دوستو اس سر کو بھی ہتھیلی پر لے کر کے آتے تھے اور اسے اپنے لیے فخر سمجھتے تھے، باعث فخر سمجھتے تھے، اسے اپنے لیے کامیابی تصور کرتے تھے۔